السلام عليكم. وشو شروعكم؟ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں توصیف جمال اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک والا بوس یوٹیوب چینل۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ اپنے کنیکٹڈ وائی فائی کا پاس ورڈ دیکھ سکتے ہیں۔ اکثر ہمیں ایسا ہوتا ہے کہ کسی اور سے وائی فائی لیتے ہیں، وہ پاس ورڈ انٹر کرتا ہے اور پھر ہمیں پاس ورڈ پتہ نہیں ہوتا۔ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے وائی فائی کا پاس ورڈ بھول جاتا ہے، تو وہ پاس ورڈ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ نے دیکھنا ہے۔ آپ کے پاس جتنے بھی وائی فائی کنیکٹڈ ہوں گے اس کا آپ وائی فائی پاس ورڈ دیکھ سکیں گے، ٹھیک ہے۔ پرانے کنیکٹڈ ہوں گے یا نئے کنیکٹ کیے ہوں گے، جتنے بھی آپ کے پاس پڑے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ایک اپلیکیشن کی ضرورت پڑے گی۔ آپ نے پلے اسٹور میں جانا ہے اور وہاں پہ لکھنا ہے وائی فائی کی ریکوری، ٹھیک ہے۔ اس کے وائی فائی کی ریکوری، اس میں آپ نے یہ اپلیکیشن کھولنا ہے، وائی فائی پاس ورڈ ریکوری۔ میرے پاس انسٹال پڑا ہوا ہے تو میں اوپن کروں گا۔ اوپن کرنے کے بعد یہ جس طرح ابھی آپ نے یہ بلو دیکھا، یہ آپ کو آپ کے پاس آتا ہے کہ آپ کا جو روٹ ڈیوائس ہوتا ہے، آپ کا جو سپر یوزر ہوتا ہے، اس اپلیکیشن کو آپ نے پہلے پرمیشن دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ اپلیکیشن میں آپ کو پہلے سے بتا دوں کہ یہ روٹڈ ڈیوائس میں چلتا ہے۔ اگر آپ نے روٹ کے متعلق ویڈیو دیکھنی ہے تو لنک ویڈیو ڈسکرپشن میں پڑا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، جیسے ہی آپ نے پرمیشن آپ دیں گے تو آپ کے پاس جتنے بھی وائی فائی آپ کے پاس کنیکٹ ہوئے ہوں گے تو اس کے پاس ورڈ، آپ کے اس کا نام اور اس کا پاس ورڈ آپ کے سامنے ڈائریکٹ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں، آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ ڈائریکٹ پاس ورڈ، مطلب یہ دیکھیں کاپی پاس ورڈ، اور چلو پھر آپ نے کسی اور ڈیوائس میں کنیکٹ کرنا ہے یا آپ نے دوبارہ کنیکٹ کرنا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، کامنٹ کریں اور شیئر کریں، اور اگر آپ کا کوئی سجیشن ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔